الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه أما بعد آج بتاریخ 26 جنوری 2024 دعوت الجالیات ینبع اس عظیم الشان حال میں دروس علمیہ کے آغاز کے لیے ہم سب یہاں اکٹھا ہوئے ہیں. اللہ رب العالمین ہم سب کی حاضری کو قبول فرمائے. درس کا تعارف اور اس کے آغاز سے پہلے کل شیخ محترم فضیلت الشیخ اسد اللہ مدنی حفظہ اللہ نے اپنی گفتگو میں ایک اہم جانب اور پہلو کی طرف اپنی قیمتی کلمات میں اشارہ نہیں وضاحت فرمائی. وہ کون سا پہلو تھا, کس چیز سے متعلق وہ گفتگو تھی؟ وہ تو پوری مجلس کا وہ موضوع تھا. احسنت. ہاں بارک اللہ فیک. یہی موضوع تھا, کن سے ہم علم حاصل کریں, کن سے علم حاصل کریں. میں نے تعامل کیا تو مجھے لگا کہ کل وقت کی کمی کا مسئلہ سامنے تھا, اس لیے بہت ساری باتیں پیش نہ کی جا سکی. میں چاہتا ہوں کہ صحابہ کے منہج کی روشنی میں چند باتیں اس حوالے سے آپ کے سامنے جو پچھلے موضوع کا تتمہ ہے پیش کرنے کے بعد پھر دروس علمیہ کے آغاز کا سلسلہ باقاعدہ طور پر جاری کیا جائے. یہ موضوع اپنے آپ میں مستقل موضوع اور اہم ترین موضوعات میں سے ہے عصر حاضر میں, خاص طور سے تمام زمانوں میں رہا اور اس دور میں خاص طور سے یہ موضوع نہایت ہی اہمیت کی حامل ہے. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو رب کریم نے علم دیا, حالانکہ آپ کیا تھے؟ امی تھے. امی یعنی کیا؟ امی یعنی آپ کے پاس کسی بھی طرح کا کوئی علم نہیں تھا. ایسے تھے جیسے کہ کل آیت کریمہ پڑھ کر کے مصباح نے روشنی پھیلائی تھی, یاد ہے وہ آیت؟ واللہ اخرجکم من بطون امہاتکم. اسی ام کی طرف منسوب ہے, اسی ام کی طرف منسوب ہو کر کے امی ہے, یعنی جیسے کہ ایک شخص ماں کی پیٹ سے پیدا ہونے کے بعد کچھ نہیں جانتا, ایسے ہی پانی کو نیچے کر دیا, ایسے ہی پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور بہت سارے لوگوں کا حال تھا. لیکن رب کریم نے آپ کو علم بخشا, کس کے ذریعے سے؟ جبریل علیہ الصلوۃ والسلام کے ذریعے سے. یعنی آپ کے معلم کون تھے؟ جبریل علیہ الصلوۃ والسلام تھے. چاہتا تو رب کریم اس واسطے کے بغیر بھی علم دے سکتا تھا, لیکن
رب کریم نے ہمیں ایک منہج دیا، ایک طریقہ دیا کہ دیگر مفید اور نفع بخش چیزوں کے حاصل کرنے کی طرح علم بھی انسان ایک طریقے پر حاصل کرنے کی کوشش کرے۔ قرآن مجید کے مطالعے سے ہم اور آپ ایک نتیجہ لے کر کے آگے بڑھ سکتے ہیں کہ جبریل علیہ الصلوۃ والسلام کے اندر دو اہم اور بڑی خوبیاں موجود تھیں جو ہر استاد کے اندر پائی جانی چاہیے۔ کیا وہ دو اہم خوبیاں ہیں؟ امین اور احسنت، ذی قوة عند ذی العرش مکین مطاع ثم امین، ذی قوة عند ذی العرش مکین مطاع ثم امین۔ یہ دو اہم خوبیاں ان کے اندر موجود تھیں۔ دو اہم خوبیوں سے مراد یہاں کیا ہے؟ قوت، امانت۔ قوت سے کیا مراد؟ ہاں، پہلوان ہو، وہی کی حفاظت۔ قوت سے مراد کیا ہے؟ کسے قوت کہتے ہیں؟ قوت کو اپنے سمجھنے والی زبان میں اگر کہا جائے صلاحیت، اہل ہونا، کسی چیز کا اہل ہونا۔ جس میدان کے اندر انسان کی صلاحیت ہے اس میں وہ قوی ہے، یعنی اس کے تمام پہلوؤں کو اپنے اندر اس نے جمع کر رکھا ہے، یا اس کے ہر چھوٹے بڑے پہلو تک پہنچنے کی صلاحیت اس کے اندر موجود ہے، قوت اس کے اندر موجود ہے۔ جمع تو نہیں کر رکھا ہے، اس کے ہر جز تک پہنچنے کی صلاحیت رب کریم نے اسے بخشی ہوئی ہے۔ قوی ہے وہ اس فن میں، اس باب میں، اس پہلو میں۔ تو اس سے ایک چیز کا پتہ چلتا ہے کہ اگر انسان کے اندر قوت نہیں ہے تو پھر وہ معلم نہیں ہو سکتا۔ معلم ہونے کے لیے یہ بنیادی اور اہم ترین شرط ہے کہ انسان قوی ہو، یعنی اس فن کا ماہر ہو، یا اس فن کی جزئیات سے متعلق درک رکھنے کی صلاحیت اپنے اندر پاتا ہو۔ دوسری جو صفت ہے وہ امانت کی صفت ہے۔ کیا مطلب ہے امانت کا؟ ہاں، بارک اللہ فیک، اپنی چیزوں کو جو علم کا تقاضا ہے، جو چیزیں اس نے سیکھی ہوئی ہیں، اس میں اپنی چیزوں کو اس کے اندر داخل نہ کر رہا ہو، امانت کی حفاظت کرتے ہوئے آگے اس کو پہنچا رہا ہو۔ امین ہے وہ اللہ رب العالمین کے کلام کو، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمان کو، ظاہری اور معنوی دونوں اعتبار سے امت تک پہنچانے کا وہ امین ہے۔ اس میں تحریف نہیں کرتا، بھیجا تعویل نہیں کرتا، رد و بدل نہیں کرتا، تمویح سے کام نہیں لیتا، وغیرہ وغیرہ۔ امین ہے وہ انسان۔ ان دونوں صفتوں کو لے کر کے
جبریل علیہ الصلوۃ والسلام کو رب کریم نے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا معلم بنایا. اور یہ سلسلہ سیکھنے سکھانے کا اسی وقت سے امت کو حاصل ہوا اور ہر شخص اپنے علماء اور اساتذہ کرام سے چیزوں کو سیکھتے رہے. اس میں اگر صحابہ کرام کے حوالے سے دیکھا جائے تو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا ایک مشہور واقعہ ہے. حساب وغیرہ میں مہارت ایک شخص کو حاصل تھی لیکن وہ مسلم نہیں, وہ نصرانی تھا. اور لوگوں کو سکھانے کے لیے جو اس علاقے کے گورنر تھے انہیں بحیثیت معلم اور استاذ کے متعین کر دیا تھا. جب حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو پتہ چلا تو انہوں نے فرمایا مات النصرانی والسلام. جواباً کیا کہا؟ مات النصرانی والسلام. اور اسی خط کے اندر چند باتیں اور بھی انہوں نے ذکر کی. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے لا تکرموہ وقد اہانہم اللہ ولا تأمنوہ وقد خونہم اللہ ولا تستعملوا على انفسكم واموالكم الا المسلمين الذين يخشون الله تعالى. علامہ ابن تیمیہ نے اقتضاء الصلاۃ المستقیم میں اس کی سند کو صحیح قرار دیا, جلد نمبر 1 صفحہ نمبر 50. اس سے کیا پتہ چلا؟ اس سے پتہ چلتا ہے کہ اس بات کا اہتمام صحابہ کرام کے یہاں بدرجہ اتم موجود تھا. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا یہ موقف حالانکہ دینی مسائل میں استفادے کا یہ موضوع نہیں تھا, دینی مسائل میں سیکھنے کا یہ موضوع نہیں تھا, بلکہ یہ دنیاوی مسائل سے متعلق ہی موضوع تھا. اور ان کے پاس اور بھی آپشن موجود تھے لیکن مہارت کی وجہ سے انہیں متعین کیا گیا تھا, پر اس چیز کو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے قبول نہیں کیا. اور جو صفات ذکر کیے وہ کافی اہمیت کے حامل, یعنی گویا کہ استاذ کی تکریم طالب علم کی طرف سے ہونی ہی ہونی ہے, وہ کسی بھی فن کا ہو, کسی بھی میدان کا ہو, تکریم تو کرے گا ہی, یعنی اس سے وہ حد درجہ متاثر ہوتا ہے. استاذ استاذ ہے, معلم معلم ہے, تو صرف اتنا ہی نہیں ہوگا کہ جو چیز وہ سکھا رہا ہے یہ سیکھ رہا ہے, بلکہ اس کی زندگی کے ڈھیر سارے پہلوؤں کو بھی وہ اپنی کھلی آنکھوں کے ساتھ دیکھتا ہے, مطالعہ کرتا ہے, اس چیز کو لائک کرتا ہے اور اپنی زندگی کے اندر ٹرانسفر کرتا ہے. اسی لیے تو مجالست سے منع کیا گیا, سوائے ان لوگوں کے
جو صحیح راستے پر قائم ہوں، خیر اس سے پتہ چلا کہ صحابہ کرام کے یہاں اس بات کا اہتمام موجود تھا، صحابہ کرام کے بعد بھی یہ سلسلہ پوری قوت کے ساتھ چلتا رہا۔ ابن سیرین 110 ہجری میں جن کی وفات ہوئی، محمد ابن سیرین، وہ فرماتے ہیں ان هذا العلم دین فانظروا عمن تأخذون دینکم، انظروا فانظروا عمن تأخذون دینکم، یہ وہ تابعی ہیں مشہور کہ جنہوں نے ڈھیر سارے صحابہ کرام سے چیزوں کو انہوں نے سیکھی ہے، جو انہوں نے اپنے مشائخ سے سیکھا اس کی روشنی میں یہ گفتگو فرمائی، ان هذا العلم دین فانظروا عمن تأخذون دینکم۔ دوسرے جو اس سے پہلے کے درس میں نے ذکر کیا تھا، لم یکونوا یسألون عن الاسناد، کی سند کے بارے میں سوال نہیں ہوتا تھا، یہاں تک کہ فتنہ واقع ہو گیا۔ فتنہ سے مراد حتی وقعت الفتنہ، فتنہ سے مراد چانس ہے، ابھی بھی گنجائش ہے، ابھی مزید گنجائش، مزید کوششیں کی جا سکتی ہیں۔ اس سے مراد حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شہادت ہے، اس سے مراد حضرت عثمان ابن عفان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شہادت، بہت بڑا فتنہ تھا، وہیں سے آغاز ہو، فتنوں کے نتیجے ہی میں ان کی شہادت ہوئی۔ فینظر الی اہل السنہ فیؤخذ حدیثہ، وینظر الی اہل البدع فلا يؤخذ حدیثہ۔ تو اس دور میں جو اہل السنہ کے بیچ میں، یعنی صحابہ اور تابعین کے بیچ میں، کچھ ایسے بھی افراد داخل اور شامل ہو گئے تھے جو دراصل اہل بدع تھے، چاہے وہ خوارج ہوں یا شیعہ ہوں، اور ان کا چلن لوگوں کے درمیان عام ہو گیا تھا، خطرہ ہوا کہ دین کے اندر ان کے آراء، ان کی بدعات دین کے نام پر داخل کر دی جائیں گی۔ اسی لیے اسی دور سے اہل علم نے اس بات کی تاکید فرمائی، ذرا سنبھل کر، ذرا دیکھ کر آپ کا استاد کون ہے، اہل السنہ میں سے ہے یا اہل البدع میں سے ہے، اہل البدع سے اجتناب کریں، اہل السنہ کے قریب جائیں، کیونکہ یہ معاملہ دین کا ہے۔ اور پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ایک مشہور حدیث، جسے علامہ البانی رحمہ اللہ نے حسن قرار دیا ہے، بیہقی وغیرہ کی روایت ہے، یحمل هذا العلم من كل خلف عدوله ينفون عنه تحریف الغالین وانتحال المبطلین وتأویل الجاہلین، یہ
مشہور حدیث جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے ثابت ہے، اس میں اس بات کی تاکید کی گئی ہے کہ اس علم کو منتقل کرنے والے جو بہت سارے افراد ہوں گے ان میں سے کن کی طرف ہمیں پلٹنا ہے اور دیکھنا ہے۔ کچھ صفات اس کے اندر ذکر کیے گئے ہیں، ینفون عنہ تحریف الغالب، کہ اس میں غلو اور تجاوز کرنے والوں کے طریقے کی نفی کریں گے۔ اسلام میں اس چیز کی اجازت، مبالغے کی اجازت ہے، غلو کی اجازت ہے، نہیں اجازت ہے، تو ان کا سسٹم اور طریقہ یہ ہوگا کہ ایسے لوگوں کی اس طریقے کو یہ ختم کریں گے، یعنی تعصب نام کی چیز، تشدد نام کی چیز اسلام میں علمی اور عملی کسی بھی میدان کے اندر آئے گا تو یہ اس کو ختم کریں گے۔ وانتحال المبطلین، اور جو ناحق دین کے باب میں داخل ہو گئے ہیں اور ایسی چیزوں کو دین سمجھنے لگے ہیں جو حقیقت میں دین نہیں ہے لیکن عقلیات کا استعمال کر کے اسے دین کا حصہ بنا لیا گیا، تو ان کا کام کیا ہوگا کہ خواہشات نفس اور عقل مجرد کے ذریعے سے جس چیز کو انہوں نے دین کا حصہ بنا لیا یہ لوگ کیا کریں گے، انتحال نحل سے ہے، نحلا مذہب دین، تو جو بھی حق سے ہٹ کر کے جس چیز کو دین کا نام یا اس کا لبادہ یا اس کی شکل دے دی گئی ہے یہ اس کو ختم کریں گے، یہ اس کو دور کریں گے۔ وتأويل الجاهلين، اور وہ لوگ جن کے پاس علم نہیں ہے، جاہل ہیں، ان کے بیانات، ان کی تشریحات، ان کی تفسیرات، ان کی توضیحات جو من مانی ہیں، جاہل ہیں تو کیا رہے گا، من مانی ہوگا، اس کو یہ ختم کریں گے۔ یہاں جاہل سے مراد الجہل بمصادر الاحکام، دین لینا کہاں سے ہے، مصادر اس کی کیا ہے معلوم نہیں ہے، الجہل بمصادر الاحکام، والجہل باسالیب فہم الاسلام، اس سے بھی یہ نواقف ہے، والجہل بالسنہ الصحیحہ، یہ بھی انہیں نہیں معلوم کیا صحیح کیا غلط ہے، والجہل بمظانہ الرفیع فی التشریع، اس کا مقام کیا ہے، اس سے بھی واقف نہیں ہے، ہر چیز ایک لیول کی نہیں ہے، اس میں بھی کئی طبقات اور درجات ہیں، اس سے واقف نہیں ہے، جاہل ہیں۔ والجہل بمحل القیاس، مارو گھٹنا پھوٹے سر والی شکل نہیں سمجھتے ہیں، کس چیز کی کون سی جگہ ہے، کس کو کہاں رکھنا ہے۔ والجہل باسالیب اللغۃ العربیہ، کیونکہ اس کے بغیر انسان پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جو بلسان عربی مبین کے ساتھ لوگوں میں بھیجے گئے اور کھل کر کے اسی عربی فصیح ترین زبان کے اندر آپ نے دین اسلام کی تشریح فرمائی، جب تک ان چیزوں کو ہم صحیح طریقے سے نہیں سمجھیں گے، اس اعلیٰ درجے کا فہم تو اپنی جگہ پر رہا، عربی زبان ہی سے نواقف، تو پھر وہ شخص دین کے نام پر بہت ساری چیزوں کو اس میں داخل کرنے کا حوصلہ اپنے اندر رکھے گا، یہ کیا کریں گے، اس کی نفی کریں گے، اس کو دور کریں گے۔ ایک مشہور محدث گزرے ہیں یوسف ابن اسباق،
یوسف ابن اسباق، کیسے لکھیں گے؟ یوسف ابن اسباق، یوسف ابن اسباق فرماتے ہیں ماں، یہ ان کی وفات 195 ہجری میں ہوئی ہے، یعنی دوسری صدی ہجری کے یہ عالم ہیں. کان ابی قدرین، کان ابی قدرین و اخوالی روافض، کان ابی قدرین و اخوالی روافض، فکان هذا يدعوني الى القدر وهذا يدعوني الى الرفض فانقذني الله بسفيان الثوري، فانقذني الله سفیان الثوری. کب وفات ہوئی ان کی؟ 118. کن کے بارے میں پوچھ رہا ہوں؟ سفیان الثوری، حسن، امیر المومنین فی الحدیث. کب ان کی وفات ہوئی؟ 176. ابھی گنجائش 171. کوشش کامیاب، کامیابی کے قریب ہے. نہیں، جو عدد شروع میں ہے وہی عدد آخر میں ہے، بیس میں بس عدد چینج ہے. یہ عبداللہ ابن مبارک کا ہے، یہ جو آپ نے بتایا. بس 20 کم کر دیجیے آپ. آپ نے جو کہا اس میں 20 کم کر دیجیے. ون ان کو یاد نہیں رہا کہ کیا کہا تھا، ورنہ 20 کم کر کے آ جاتے. 181 آپ نے بتایا تھا، 181 20 کم کریں گے تو کتنا ہوگا؟ 161. تو یوسف ابن اسباق فرماتے ہیں فَأَنْقَذَنِ اللَّهُ بِسُفْيَانَ الثَّوْرِي. کیا مسئلہ ہوا؟ ابو تقدیر کی انکار کرنے والے. ابو کیا تھے؟ یعنی جس گھر میں ولادت ہوئی، جن کی گود میں تربیت پائے، وہ تقدیر کا انکار کر رہے ہیں. اور ماں کی طرف سے ماموں اور اس خاندان کے لوگ رافضی ہیں. دونوں پہلو پر خطر. ابو کا راستہ بھی محفوظ نہیں، امی کا راستہ بھی محفوظ، دونوں میں سے، یعنی ددھیال اور ننیال، ددھیال اور ننیال دونوں خطرے سے بھرپور ہیں. اب ڈوبنا تو بالکل یقینی ہے، آدمی کہاں سے سیکھے گا؟ یا تو ابو کے واسطے سے، راستے سے، یا امی کے راستے سے، یہی دو ہیں. لیکن جسے اللہ رکھے اسے کون چکھے. تو رب کریم نے ایک استاد انہیں بخشا، جن استاد کا نام سفیان ابن سعید ابن مسروق الثوری ہے. اللہ رب العالمین نے سنت کی عظمت اور اس کا مقام اور صاف ستھرا عقیدہ اور منہج ان کے ذریعے سے انہیں ملا اور نجات کے راستے پر قائم ہوئے. سفیان ثوری کی بات آئی ہے، وہ فرماتے ہیں کانت الخشبیہ،
سفیان ثوری کہتے ہیں کانت الخشبیہ قد افسدونی، کانت الخشبیہ قد افسدونی حتی استنقذنی اللہ بأربعۃ لم ار مثلہم، کانت الخشبیہ قد افسدونی حتی استنقذنی، کیسے لکھیں گے؟ حتی استنقذنی اللہ بأربعۃ لم ار مثلہم، خشبیہ سے مراد روافض کا، روافض کا ایک گروپ ہے، انہی کے فروعات میں سے ایک فرع ہے روافض. روافض کو تو آج کے دور میں تقریباً سارے لوگ جانتے ہیں. کہتے ہیں ان لوگوں نے مجھے برباد کر دیا تھا، قد افسدونی، ظاہر سی بات ہے جن کے بیچ میں آپ رہیں گے انہی سے متاثر ہوں گے، انہی کی چیزیں سیکھیں گے. قد افسدونی حتی استنقذنی اللہ بأربعۃ، یہاں تک کہ اللہ رب العالمین نے مجھے نکالا چار لوگوں کے ذریعے سے، یہ چاروں ان کے مشائخ ہیں. لم ارى مثلہم کہتے ہیں ان کے جیسا میں نے نہیں دیکھا. اب دیکھیے یہ خوش نصیب کون ہے، کہتے ہیں ایوب و یونس و ابن عون و سلیمان التیمی. ایوب ابن ابی تمیمہ، ایوب ابن ابی تمیمہ السختیانی، یونس ابن یزید العیلی، ابن عون عبداللہ ابن عون، سلیمان التونی سلیمان ابن طرخان التیمی. چار کا نام لیا، چوتھے کے بارے میں کہتے ہیں الذی یرون انہ لا یحسن یعصی اللہ عز و جل، چوتھے کے بارے میں کہہ رہے ہیں سلیمان التیمی کے بارے میں، الذی یرون انہ لا یحسن یعصی اللہ عز و جل، جن کے بارے میں لوگوں کا خیال تھا کہ انہیں ٹھیک سے معصیت کرنا نہیں آتا، معصیت کرنا نہیں جانتے، لا یحسن یعصی اللہ عز و جل. حلیۃ الاولیاء جلد نمبر 3 صفحہ نمبر 28. استاذ کا کتنا بڑا کردار طالب علم کے لیے، سیکھنے والے کے لیے، سننے والے شخص کے لیے کتنا بڑا اثر اور کتنا بڑا کردار ہوتا ہے، ان واقعات کے ساتھ ساتھ آپ ایک اور واقعے سے لگا سکتے ہیں. یہ امام احمد بن حنبل کے زمانے کا واقعہ ہے، ابراہیم الحربی کا، بہت مشہور محدث ہیں ابراہیم الحربی، غریب الحدیث مشہور، جن کی عظیم الشان کتاب ہے، 285 ہجری میں جن کی وفات. وہ کہتے ہیں کل شیء اقول لکم هذا قول اصحاب الحدیث، کل شیء اقول لکم، ہر بات جو میں کہوں کہ یہ بات اصحاب الحدیث کی ہے، هذا قول اصحاب الحدیث، یعنی جہاں بھی میں اپنی کتابوں میں، اپنی گفتگو میں، اپنی بات چیت میں کہوں هذا قول اصحاب الحدیث، تو اس سے ہماری مراد کیا ہے وہ ذرا سنیے، وہ بتا رہے ہیں. فهو قول احمد بن حنبل، فهو قول احمد ابن حنبل. کیوں ایسا انہوں نے کہا؟ یہ ہے استاذ کا اعلیٰ ترین مقام اور اس کا اثر طالب علم کی زندگی کے اندر. وہ فرماتے ہیں ہوا القى فی قلوبنا منذ کنا غلمانا اتباع حدیث النبی صلی اللہ علیہ وسلم، اتباع حدیث النبی
صلی اللہ علیہ وسلم و اقاویل الصحابہ والاقتداء بالتابعین. یعنی امام احمد بن حنبل نے جب سے ہم جب کہ ہم بچے تھے تب سے انہوں نے ہمارے دلوں کے اندر پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی اتباع، صحابہ کرام کے اقوال اور تابعین کے اقوال کی محبت ہمارے دلوں کے اندر انہوں نے پیدا فرمایا، وہ ہمارے دلوں میں اس چیز کو ڈالتے رہے یہاں تک کہ ہم ان چیزوں سے جڑ گئے. اسے استاذ کے مقام اور مرتبے کا بخوبی اندازہ کیا جا سکتا ہے، اور اس بات کا بھی کہ طالب علم عمر کے جس مرحلے میں ہو، بڑی عمر کے مرحلے میں ہو یا چھوٹی عمر کے مرحلے میں ہو، وہ استاذ سے صرف وہ کلمات نہیں سیکھتا جو وہ بولتا ہے بلکہ اس کی پوری زندگی کو سیکھتا ہے، اور اس کے ذریعے سے اپنی زندگی کو اس کے موافق یا اس کے مخالف وہ بناتا ہے. اسی لیے کئی اہل علم نے جب اس موضوع پر گفتگو فرمائی تو کہیں اجمالاً اور کہیں تفصیلاً اس کے ہر پہلو کو واضح کرنے کی کوشش کی. علامہ ابن رجب نے فضل علم السلف کے اندر، دیگر اہل علم نے دیگر اور کتابوں کے اندر، اور دور حاضر میں فضیلۃ الشیخ کیا نام ہے، شیخ صالح الفوزان، احسنت، بارک اللہ فیک، الاجوبۃ، صحیح ہے، بالکل صحیح، المفیدہ، الاجوبۃ المفیدہ کے اندر کئی مقامات پر بہت تفصیلی اور اجمالی گفتگو فرمائی. محمد بن صالح العثیمین رحمہ اللہ، بکر بن عبداللہ ابو زید، فضیلۃ الشیخ سلیمان الرحیلی وغیرہم نے، اور فضیلۃ الشیخ دکتور ربیع بن ہادی المدخلی، ان سب کے جو بیانات اور تفصیلی گفتگو ہے اس موضوع کو لے کر یقیناً قابل توجہ ہے، اور جب بھی اس موضوع پر گفتگو ہوتی ہے تو عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا یہ کلام آتا ہی آتا ہے. وہ فرماتے ہیں انکم فی زمان کثیر علماؤ قلیل خطباؤ وسیأتی بعدکم زمان قلیل علماؤ کثیر خطباؤ فمن کثر علمه وقل قوله فهو المندوح ومن كان بالعكس فهو المذموم. اور انہی کا ایک دوسرا قول، لا يزال الناس بخير ما اخذوا العلم عن اكابرهم وعن امنائهم وعن علمائهم فاذا اخذوا من صغارهم وشرارهم هلكوا فَإِذَا أَخَذُوا مِن صِغَارِهِمْ وَشِرَارِهِمْ
ہلاکو. عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ان بیانات کے اندر ایک استاد کا کردار واضح ہوتا ہے اور یہ کہ ہمیں کسے اپنا استاد بنانا ہے. اکابر اور اساغر کی تفسیر میں کئی طرح کی باتیں اہل علم نے جو ذکر کی ہیں وہ ہمارے سامنے رہیں. ان میں ایک تفسیر اہل بدع کی بھی پائی جاتی ہے کہ اساغر سے مراد اہل بدع ہیں, اساغر سے علم نہ لیا جائے, اکابر سے لیا جائے. کہ اساغر سے مراد وہ شخص جو بدعتی ہے. اور کچھ اہل علم نے یہاں عمر کے تقاضے کو بھی سامنے رکھنے کی بات کہی ہے, کیونکہ اس کا اثر کم عمری اور تجربہ کاری یا پختگی, عمر کے اندر کی پختگی انسان کے اوپر اپنا اثر دکھاتی ہے. دونوں کا اعتبار کیا جائے لیکن اس کے ضوابط ہیں. دونوں کا اعتبار کیا جانا چاہیے لیکن علی الاطلاق نہیں, اس کے اپنے ضوابط. عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں کون نہیں جانتا کہ عمر کے اعتبار سے چھوٹے تھے, اور حضرت عمر ابن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی مجالس کے اندر بڑی عمر کے لوگوں کے ساتھ, اکابر صحابہ کے ساتھ, اہل بدر, اہل احد اور اہل بیعت الرضوان کے بیچ عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہما کو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ جگہ دیتے تھے. وہ ان کی کم عمری کی وجہ سے انہیں دور نہیں رکھا, انہوں نے کم عمری کے باوجود انہیں دور نہیں رکھا. اور لوگوں نے اس پر جب اعتراض کیا کہ ہمارے پاس بھی بچے ہیں اور وہ بھی پڑھنے لکھنے والے ہیں, تو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ان کے علم کے فضل و مرتبت کو لوگوں کے سامنے واضح کرنے کے ارادے سے وہ مشہور واقعہ جو سورۃ النصر کی تفسیر کے حوالے سے موجود ہے وہ کیا, اور یہ پیغام دیا کہ ان کے پاس جو علم ہے, جو فضیلت ہے, وہ انہیں بڑے لوگوں کے بیچ میں جگہ دینے کا جواز پیدا کرتی ہے. اسی لیے میں نے کہا کہ کم عمری ہمیشہ ایسی نہیں ہے کہ اس کی بنیاد پر انہیں وہ مقام دیا جائے جو اس روایت کے اندر کہا گیا ہے. ہاں, جلد بازی پائی جاتی ہے, نہ تجربہ کاری اور پختگی کی کمی علم کے ہونے کے باوجود اگر عمر کے اعتبار سے وہ چھوٹا ہے تو ایسی جلد بازی کی چیزیں آ سکتی ہیں. اسی لیے اہل علم نے اس کی ایک تفسیر یہ کرتے ہوئے کہ وہ کم عمر اہل علم ہیں جن کا اس کے اندر تذکرہ کیا گیا ہے. شیخ صالح الفوزان کا ایک کلام یہاں ذکر کر دینا میں مناسب سمجھتا ہوں. حفظہ اللہ, اس بارے میں جب انہوں نے گفتگو فرمائی تو کہا وہ لوگ جو دعوت کے باب میں لوگوں کے درمیان آتے ہیں, یعنی جن سے اخذ و استفادہ لوگ کرنا چاہتے ہیں, ان کے اندر
کیا صفات ہونی چاہیے، اس کا تذکرہ کرتے ہوئے فرماتے ہیں کہ دیکھا جائے این درس، انہوں نے کہاں تعلیم حاصل کیا، ومن این اخذ العلم، اور کہاں سے انہوں نے علم لیا، وأين نشأوا، کہاں ان کی تربیت ہوئی، وما هي عقیدتهم، ان کے عقیدے کیا ہیں، اور وتنظر اعمالهم وآثارهم في الناس، ان کے اعمال پر نگاہ رکھی جائے، ان کے آثار لوگوں کے اوپر کیا مرتب ہو رہے ہیں ان کی زندگی کے، اس پر نظر رکھی جائے، وماذا انتجوا من الخير، ان کے ذریعے سے خیر پھیل رہا ہے یا شر، اسے دھیان میں رکھا جائے، وماذا ترتب على اعمالهم من الاصلاح، اصلاحی مشن ان کا بڑھ کر کے ہے یا افسادی، کیا چیز ان کی زندگی میں پائی جاتی، یجب ان تدرس، ضروری ہے کہ ان سارے پہلوؤں کو سامنے رکھنے کی کوشش کی جائے، قبل ان یغتر باقوالهم ومظاہرهم، ان کی باتوں یا ان کے لباس یا اٹھنے بیٹھنے چلنے پھرنے کے طریقے سے دھوکے میں آنے سے پہلے، کیونکہ یہ ظاہری چیزیں انسان کو کبھی کبھار دھوکے میں ڈال دیتی ہیں، کبھی کبھار ایسے لوگ شیخ ہو جاتے کہ جنہوں نے کیا ہوا، کبھی کبھار کچھ ڈسٹرب ہو گیا نا آواز، ٹھیک ہے صحیح ہے، کبھی کبھار ایسے افراد، مجھے ایسے لگ رہا کہ جیسے آواز ڈسٹرب ہو گئی، نہیں ابھی صحیح تھا، کبھی کبھار ایسا لگتا ہے کہ یہ علم کے ستون ہیں اور حقیقت میں علم سے ان کا کوئی رشتہ نہیں ہوتا، ظاہری چال ڈھال اور ظاہری نقل و حرکت سے ہم کبھی اس طرح کے غلط نتائج اپنے سامنے پاتے ہیں، اور ایک حدیث کا تذکرہ کرتے ہوئے شیخ صالح الفوزان فرماتے ہیں، قوم من جلدتنا ویتکلمون بألسنتنا، وہ ہم ہی میں سے ہیں اور ہماری اس زبان بولتے ہیں، یہ افراد جو امت کے لیے بحیثیت معلم اور داعی کے سامنے آتے ہیں وہ ہم ہی میں سے ہیں اور ہماری ہی زبان بولتے ہیں، لیکن کیا بولتے ہیں اور ان کے کیا اثرات ہیں، آگے چل کر کے فرمایا، دعات علی ابواب جہنم من اجابہم قذفوہ فیہا، جیسے بخاری کی روایت، دراصل یہ داعی الی الفتنہ ہیں، اور ضروری نہیں ہے کہ ان کی ساری گفتگو کے اندر اس طرح کی باتیں پائی جائیں، لوگوں کا اعتماد حاصل کرنے کے لیے، لوگوں کے نزدیک اپنے آپ کو، ماشاء اللہ آواز آ گئی واپس، لوگوں کے نزدیک اپنا مقام ان کے دلوں میں بٹھانے کے لیے صاف ستھری گفتگو کرنے والے ایسے افراد بھی پائے جاتے ہیں، کہیں کوئی نقطہ اور حرف رکھنے کی جگہ آپ ان کی گفتگو میں کہیں نہیں پائیں گے، اور جب معاملہ ایک ٹھہراؤ کی شکل اختیار کرے گا کہ الحمدللہ یہ ہمارے مشائخ اور یہ ہمارے علماء میں سے ہیں، وہاں سے ان کے فتنوں کے سلسلے کا آغاز رفتہ رفتہ ہلکا ہلکا معمولی معمولی سا شروع ہوتا ہے، کہ جس کا صحیح احساس بھی عام افراد نہ کر سکیں سوائے اہل علم کے، اور پھر ایک بڑی تعداد
ان کی فتنوں کا شکار بن جاتی ہے۔ تاریخ آپ دہرائیں گے تو اس کی ڈھیر ساری مثالیں ملیں گی۔ اسی لیے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایسے لوگوں کو دعات سے تعبیر کیا کہ یہ دعات ہیں لیکن دعات الفتنہ ہیں۔ فرماتے ہیں کہ اسی لیے ضروری ہے کہ ایسے افراد پر ہماری نظر ہو جو اس طرح کی ذمہ داریوں کو لے کر کے آگے بڑھ رہے ہوں، ایسے مقام پر اپنے آپ کو فائز کر رہے ہوں۔ قل ھذہ سبیلی ادعو الی اللہ، کہ یہ ہے میرا راستہ اور میں اللہ کی طرف آپ کو بلا رہا ہوں۔ پتہ یہ چلا کہ ایسے بھی داعی ہیں جو اللہ کے علاوہ کی طرف بھی بلاتے ہیں۔ اللہ کی طرف بلاتے بلاتے اللہ کے علاوہ کی طرف بلانے کے سلسلے کو بیچ بیچ میں داخل کرتے رہتے ہیں۔ ایسی چیزوں کا پرکھ پانا اور سمجھ پانا یہ ہر ایک کے لیے آسان نہیں ہوتا۔ بہرکیف شیخ محترم نے اس موضوع کے حوالے سے کافی باتیں اور گفتگو فرمائی۔ امام احمد بن حنبل کا ایک قول یہاں میں چاہتا ہوں کہ سرسری طور سے ہی صحیح سامنے رہے کہ استاذ کی اہمیت اور استاذ کا مقام کیا ہوتا ہے۔ فرماتے ہیں الناس احوج الى العلم منهم الى الطعام والشراب، لوگوں کو علم کی ضرورت کھانے اور پینے سے کہیں بڑھ کر کے ہوتی ہے۔ لوگوں کو علم کی ضرورت کھانے اور پینے کی ضرورت سے کہیں بڑھ کر کے ہوتی، لأن الطعام والشراب يحتاج إليه في اليوم مرتين أو ثلاثة، کیونکہ کھانے پینے کی ضرورت دن میں کتنی بار ہوتی؟ کہتے ہیں دو یا تین بار اس کی ضرورت پیش آتی، ناشتہ، دوپہر، شام۔ دو سے، کچھ لوگ دوپہر اور شام صرف کرتے ہیں، ناشتہ کرتے ہی نہیں۔ دو سے تین بار کھانے اور پینے کی ضرورت لوگ محسوس کرتے ہیں۔ وَالْعِلْمُ يُحْتَاجُ إِلَيْهِ فِي كُلِّ وَقْت، وَالْعِلْمُ يُحْتَاجُ إِلَيْهِ فِي كُلِّ وَقْت، جبکہ علم کی ضرورت ہر پل اور ہر گھڑی میں ہے، ہر پل اور ہر گھڑی کے اندر اس کی ضرورت پیش آتی ہے۔ یعنی جس کی ضرورت اتنی زیادہ ہو وہ ضرورت کہاں سے پوری ہوگی، کیسے پوری ہوگی، کیا اس تعلق سے ہمیں غور و فکر کی ضرورت نہیں ہے، اس کے لیے تعامل کی ضرورت نہیں ہے جس پر ہماری زندگی کا انحصار ہے، جس کے تعلق سے ہمارا اٹھنا اور بیٹھنا ہے، سونا اور جاگنا ہے، چلنا اور پھرنا ہے، بولنا یا خاموش رہنا ہے، دیکھنا یا نگاہیں نیچی رکھنا ہے، پوری زندگی کا انحصار جس چیز کے اوپر ہے، اگر وہ ہے تو ہم حیات سے ہیں، وہ نہیں ہے تو ہم موت سے قریب پہنچ جاتے ہیں، بلکہ میت بھی ہو جاتے ہیں۔ مثل الذی یذکر ربہ والذی لا یذکر ربہ مثل الحی والمیت، بارک اللہ فیک۔ تو اس سے پتہ چلتا ہے کہ ایک طرف تو یہ بات معلوم ہوتی ہے کہ علم کا حاصل کرنا کس قدر محتم بشان ہے، یعنی اس پر فوکس کرنا کس قدر ضروری ہے۔ کھانے پینے کا مسئلہ تین بار اور یہ بار بار اور ہر بار اور ہر وقت اور ہر لمحہ جس کی ضرورت ہے وہ کتنا اہم ہے،
اور ہمارا رویہ کتنا اس کا الٹ ہے، ہمارے رویے میں کتنا زہد ہے، ہمارے رویے میں علم کے تئیں کتنا زہد پایا جاتا ہے، زہد کمانے ہیں، بے رغبتی، عدم چاہت، عدم میلان علم کے تئیں، کتنے ہم خشک ہیں علم کے حوالے سے، اور کتنے ہم مشغول ہیں تجارت میں، کتنے ہم مشغول ہیں طلب رزق میں، اور کتنے ہم مشغول ہیں ملہیات میں، غافل کرنے والی چیزیں ہیں، اغانی میں، بہت ساری چیزیں جو ہم سنتے رہتے ہیں، سیاحتوں میں، وسائل اعلام کے اندر، میڈیا، مجلات کے اندر، وسائل ترفیح کے اندر، بہت سارے کھیل تماشوں کے اندر، ہماری لائف کتنی شیڈول، کتنا ٹائٹ ہمارا شیڈول، کتنا ٹائٹ ہے، ہم کتنے بزی ہیں، یہاں تک کہ آپ دیکھیں گے کہ ایک دو گھنٹے نہیں، کئی کئی گھنٹے ہم اسکرین کے ہی ہو کر کے رہ جاتے ہیں، علم سیکھنے کے لیے نہیں، علم سے دور کرنے کے لیے کئی کئی گھنٹے، اور اس تعلق سے گفتگو اور باتیں بہت کیسی ہیں، تکلیف دہ ہیں یا نفع بخش ہیں، ایک شعر سن لیجیے آپ، ایک شعر ہے عربی زبان میں، یہ شعر ہے، اس کو سننے کے بعد پھر ہمیں لگے گا کہ ہم کہاں ہیں اور علم سے ہمارا رشتہ کیسا ہے. اذا عاش الفتى 60 عاما، کتنے سال؟ 60 سال. اذا عاش الفتى 60 عاما فنصف العمر تمحقه الليالي. کیا سمجھ میں آیا؟ آدھی زندگی کس میں گزر گئی؟ رات، رات بنی آرام کرنے کے لیے. فنصف العمر تمحقه الليالي، کتنے سال بچے؟ 30 سال بچے. ونصف النصف يذهب وليس يدري، ونصف النصف يذهب ليس يدري لغفلته يمينا من شماله. غفلت میں، غفلت میں، بے کاری میں، جیسے کہ ابھی چند باتوں کا میں نے تذکرہ کیا، بیٹھ گئے چیک کر رہے ہیں واٹس ایپ، ای میل، فیس بک، ٹویٹر، بہت سارے نام ہیں، تو کتنے گھنٹے نکل گئے کچھ معلوم نہیں، کیا حاصل کرنے کے لیے بیٹھے ہیں وہ بھی نہیں معلوم، اسی کو کہا جاتا ہے مغفل، مقصد سے ہٹا ہوا، زندگی کا کوئی ٹارگیٹ نہیں، بس یوں ہی ٹائم پاس کرنے کے لیے، اسی لیے کہتے ہیں وہ نصف نصف یذهب وليس يدري، اسے پتہ ہی نہیں ہے کہ کیوں کیسے گزر گیا، وہ نصف نصف یذهب وليس يدري لغفلته يمينا من شماله. آگے بتائیے، وثلث النصف کتنا بچا؟ 15 بچا، احسنت. وثلث النصف آمال وحرص، وثلث النصف آمال، آمال عمل کی جمع ہے، امید،
آمالن وحرسن لالچ. اگر ایک وادی بھر کر کے مل گیا تو دوسری وادی, اور دوسری وادی اگر مل گئی لبتغا ثالثا تو تیسری, یہ سب چیزیں آنے والی ہیں اس میں, رقاب کے اندر یہ سب آنے والی ہیں. وثلث النصف آمال وحرص وشغل بالمکاسب والعیال, یہ کام کی چیز ہے. وشغل بالمکاسب والعیال, کہ آدمی اپنے بیوی بچوں کی دیکھ ریکھ کے لیے کچھ نہ کچھ محنت اور مشغولیت اختیار کرتا ہے. تو یہ سارے کام, بیوی بچوں کے لیے محنت اور شغل کرنا اور اعمال اور حرص بھی اسی کے اندر ایڈ کر لیں, کہ بہت ساری آرزوئیں ہیں, بہت ساری تمنائیں ہیں, بہت ساری خواہشات ہیں, نہ معلوم 50 سال کا یا 100 سال کا پروگرام ہے جو بڑی تیزی کے ساتھ طے کرتے ہوئے اس کی طرف بڑھ رہے ہیں, اور حرص ہے جو مسلسل ہمارے اندر المؤمن القوی کی شکل اختیار کر رہی ہے. تو اس کے لیے ثلث النصف کا وقت اختیار کیا گیا. ثلث النصف مانے آدھا کا ایک تہائی, ثلث کا مطلب, ثلث کا مطلب تہائی, اور نصف کا مطلب ہاں ون تھرڈ, اور نصف کا مطلب آدھا. نصف سے مراد کیا ہے پہلے کلیئر کریں. جو بچا تھا اس میں کا آدھا, یہ نہیں کہ جو نہیں بچا ہے, یعنی پیچھے جو جہاں تک گفتگو ہو کر کے نصف پہنچی تھی, جسے پیچھے گزرا ہے نصف النصف, نصف النصف گزرا ہے, اس سے پہلے نصف گزر چکا ہے, پھر اس کے بعد نصف آیا. تو اب یہ جو حوالہ دے رہے ہیں اقرب مذکور کا حوالہ دے رہے ہیں, تو وہ 15 سال کا والا ہے, 15 ہی سال تو بچا تھا, تو 15 سال جو بچا ہوا ہے اس کا ثلث 5 سال لے لیجیے, 5 سال کا یہ کام ہے. ثلث النصف اعمال وحرص وشغل بالمکاسب والعیال. وباقی العمر اسقام وشیب, آدمی بیمار, بڑھاپا, بڑھاپا الگ ہے بیماری الگ ہے, بڑھاپے کی وجہ سے حرکت کرنا آسان نہیں ہوتا, بیماری کی وجہ سے آدمی بستر پہ ہوتا, چل پھر نہیں سکتا, اور بھی چیزیں ہیں اس میں. وہم بارتحال وانتقال, ٹرانسپورٹ ادھر سے ادھر, سفریات, انسان کی زندگی میں سفریات کی کمی نہیں ہے, بے شمار سفریات ہیں. وہم بارتحال وانتقال, یہ عمر کا بچا ہوا حصہ ہے. جب 40-50 سال تک آدمی پہنچتا ہے تو بڑھاپا بھی آتا ہے, اور اس وقت بیماریاں بھی خوب آتی ہیں, اور کام چونکہ بہت بڑھ جاتا ہے, شیڈول چونکہ بہت زیادہ ہو جاتا ہے, اس لیے ہم و غم بھی بہت ہوتا ہے, اور نقل و حرکت بھی بہت زیادہ اس کی زندگی میں ہو جاتی ہے. جبکہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر جو سورت جس کا ابھی تذکرہ کیا تھا عبداللہ ابن عباس کے حوالے سے, اس میں کہا گیا تھا فسبح بحمد ربک واستغفر, یہ آخر عمر کے اعمال کو رب کریم نے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو عطا فرمایا تھا, لیکن ہم اس سے کافی دور ہو جاتے ہیں. فحب المرء طول العمر جہل, ایک چیز ابھی اور بچی ہوئی تھی اس کا تذکرہ کہہ رہے ہیں. فحب المرء طول العمر جہل وقسمته على هذا المثال. اب آپ یہ بتائیے کہ ان کاموں کے اندر جس کا تذکرہ کیا گیا, ان کاموں کے اندر ہماری یہ مشغولیات رہیں تو علم حاصل کرنے کا وقت کہاں گیا؟
کیا یہ چیزیں امر واقع میں پائی جاتی ہیں یا نہیں پائی جاتی، جن کا ابھی تذکرہ کیا گیا کہ انسان کی زندگی میں یہ سب چیزیں ہیں، موجود ہیں. تو جب یہ سب چیزیں موجود ہیں تو 60 سال کی زندگی کا حساب تو برابر ہو گیا اس میں، 60 سال کی زندگی کا نصاب ہے یہ، جس کی روشنی میں لوگ اپنی زندگیاں گزار رہے ہیں. تو اب سوال یہ ہے کہ اس 60 سالہ زندگی میں ہم نے علم کو کہاں رکھا ہے، کس جگہ رکھا ہوا ہے؟ اور اگر علم کے لیے اگر اس میں جگہ نہیں ہے جس کی ضرورت کا ذکر اس قول کے اندر ایسے کیا گیا ہے جیسے کہ پانی اور کھانے سے بھی کہیں زیادہ اس کی ضرورت ہے، تو اس کا وقت اوروں کے بنسبت اور زیادہ ہونا چاہیے، نہ کہ اس کو شیڈول سے حذف کر دینا چاہیے، شیڈول کے اندر اس کا نام اور اس کا تذکرہ آنا چاہیے. علی کل حال یہ چند اقوال ہیں جن کے ذریعے سے ہمیں یہ پتہ چلتا ہے کہ علم حاصل کرنا ضروری ہے، اور وہ بھی ایسے افراد سے حاصل کرنا ضروری ہے جو کہ اس کے اہل ہیں اور قابل اطمینان ہیں، جیسا کہ پیچھے کے کچھ اقوال سے یہ بات واضح ہوئی. اور ساتھ ہی ساتھ ابراہیم النخعی جو مشہور تابعی ہیں ان کے کلام کو بھی سامنے رکھیں گے تو یہ بات اور زیادہ واضح ہو جائے گی. وہ کہتے ہیں کننا اذا اردنا ان ناخذ عن شیخ، جب ہم کسی سے علم حاصل کرنے کا ارادہ کرتے سألناہ عن مطعمہ ومشربہ ومدخلہ ومخرجہ فإن کان علی استواء اخذنا عنہ والا لم ناتہ. جب ہم کسی سے کچھ سیکھنے کا پروگرام بناتے تو ہم ان کی زندگی کا گہرائی سے مطالعہ کرتے، ان کے بارے میں ہم پوچھتے، جانکاری حاصل کرتے، ان کے کھانے پینے کا کیا سسٹم ہے، ان کے رہنے سہنے کا کیا ہے، ان کے اٹھنے بیٹھنے کا طور طریقہ کیا رہا ہے. اگر زندگی کے یہ تمام پہلو قابل اطمینان سمجھ میں آتے تو ان کی طرف ہم آگے بڑھ کر کے اور ان کے علم سے فائدہ اٹھاتے، ورنہ نہیں. آج ایک بیماری ہمارے درمیان استاذ کے موضوع کو لے کر کے یہ بھی آئی ہوئی ہے کہ ہمیں کسی استاذ کی ضرورت ہی نہیں ہے، ہمیں کسی استاذ کی ضرورت ہی نہیں. بعض سلف فرماتے ہیں الذی یأخذ الحدیث من الکتب یسمی صحفیا، کتاب سے اگر کوئی ڈائریکٹ پڑھ کر کے اس سے سیکھ رہا ہے تو صحفی کہلائے گا. والذی یأخذ القرآن من المصحف یسمی مصحفیا، جو قرآن سے قرآن کو پڑھنا سیکھے گا وہ قاری اور قرا کے صف میں نہیں بلکہ اس کا نام مصحفی ہوگا، مصحف سے سیکھا. ولا یسمی قارئاً، اسے قاری نہیں کہا جائے گا. انما العلم بالتعلم والفقہ بالتفقہ. اس سے پتہ چلتا ہے کہ یہ سسٹم اور طریقہ جو لوگوں نے اساتذہ کے بغیر جاری کیا ہوا ہے اور اس پر گامزن ہے، یہ سلف کا طریقہ نہیں ہے، یہ معمول طریقہ نہیں ہے. اس میں کیا گڑبڑی ہو سکتی ہے؟ سمجھنے کی گڑبڑی ہو سکتی ہے. اور کیا گڑبڑی ہو سکتی ہے؟ غلط پڑھنا. ٹھیک، اس میں چیزیں صاف ستھری ہیں یا اس میں ملاوٹ ہے، اس کی پرخ کون کرے گا؟ جو کتاب کے اندر معلومات درج ہیں یا نیٹ کے اندر جو بیانات موجود ہیں جس کو پڑھ کر کے ہم کیچ کر رہے ہیں اور اسے نوٹ کر لے رہے ہیں اور اپنی زندگی کے اندر اسے فٹ کر رہے ہیں،
یہ معلومات کن کی طرف سے آئی ہوئی ہیں؟ کیا ایسا تو نہیں کہ اس کے اندر ایسی چیزوں کو داخل کر دیا گیا ہے جس کا دین سے کوئی تعلق ہی نہ ہو؟ بے بنیاد چیزیں، بے بنیاد چیزوں کو دین کا خول پہنا دیا گیا ہو، دین کا لباس اس کے اوپر ڈال دیا گیا ہو، وہ تو یہ تک بھی نہیں فرق کر سکتا کہ آیا یہ جو کتابی چیزیں ہیں جس کو ہم سمجھ کر کے دین کا حصہ اس کو مان رہے ہیں، آیا وہ دین سے اس کا تعلق ہے بھی یا نہیں ہے؟ کیونکہ اسٹیج اور منابر جیسے کہ صاف ستھرے مناہج کے لوگوں کے بنے ہوئے ہیں، ایسے ہی اوروں کے پاس بھی موجود ہیں، اور بڑی تیزی کے ساتھ اس کی نشر و اشاعت کے مختلف طریقے ایجاد کرتے رہتے ہیں کہ کیسے اپنی باتیں اور کہاں داخل کرنی ہے اور کیسے اس کو رواج دینا ہے۔ کھلم کھلا جھوٹ اور دھوکے دھڑی کے ساتھ علم کے نام پر، حدیث کے نام پر، شریعت کے نام پر وہ چیزیں اس کا حصہ بنتی ہیں اور اسے ہم پڑھتے ہیں اور دین کا نام لے کر کے خود بھی اختیار کرتے ہیں اور دوسروں کے بیچ میں بھی اس کو بڑھاتے ہیں۔ ہر کل حال یہ موضوع بہت لمبا ہے اور اس تعلق سے اہل علم نے بہت ساری باتیں ہر زمانے میں کہی ہیں۔ ایک آخری بات کہہ کر کے میں اپنی بات سمیٹوں گا۔ شیخ سلیمان الروحیلی حفظہ اللہ سے یہی سوال کیا گیا اور انہوں نے اس کا جواب دیا، اور ان سے پہلے یہ صفات ہمارے اسلاف سے منقول ہیں جن کے اقوال ہمارے سامنے اس وقت موجود ہیں، لیکن طوالت کے خوف سے میں ان کا تذکرہ نہ کر کے صرف مختصراً اتنا ذکر کروں گا کہ ایک قابل اعتماد شخص کے کچھ ظاہری اوصاف کیا ہونی چاہیے کہ جن کی طرف ہمیں رجوع کرنا چاہیے، پلٹنا چاہیے اور ان سے سیکھنا چاہیے۔ کئی لوگوں سے پوچھا گیا، ان میں ایک نام شیخ سلیمان الروحیلی حفظہ اللہ کا بھی ہے۔ وہ فرماتے ہیں الذی نرى منه تعظیم الکتاب و تعظیم السنہ، جو رب کریم کے کلام، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمان کی عظمت کو قائم کرنے والا اور اس کی حفاظت کرنے والا ہو، اس کی تعظیم کرتا ہو۔ اللہ کا نام آیا، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا نام اور فرمان آیا، اس کے آگے اپنی اجتہادات تھوپتا نہیں ہے بلکہ اسے قبول کرتا ہے، اس کی عظمت کو جو اس کے دلوں میں قائم ہے اس کے تئیں اس کو باقی رکھنے کی کوششوں میں لگا ہوا ہے۔ وَنَجِدُهُ وَقَّافًا عِنْدَ النُّصُوصِ، نصوص کے آ جانے کے بعد وہ کیا کرتا ہے؟ اپنے اندر ٹھہراؤ پیدا کرتا ہے۔ ایک بہت اہم قول ہے امام مالک اور امام احمد ابن حنبل کا، کب وفات ہوئی؟ احسن تبارک اللہ، الجواب صحیح، ويستحق الدرجة كاملة، بالکل صحیح جواب ہے۔ کیا جواب دیا انہوں نے؟ 179، ويستحق الدرجة كاملة۔ لیکن
سوال کے دو پہلو تھے، دوسرے کو بھی موقع دیں. ہاں دوسرا، امام احمد ابن حنبل. احسنت، الجواب صحیح. کون سا جواب صحیح ہے؟ 241. امام ابن حنبل اور امام مالک دونوں سے پوچھا گیا، اور دونوں نے جو جواب دیا، دونوں کو جواب، حالانکہ زمانہ کتنا فرق ہے، 179 اور 241 کافی فاصلہ ہے، جواب دونوں کا دیکھیں کتنا ملتا جلتا ہے. الرجل عالم بالسنة يجادل عليها، یہ سوال تھا. الرجل عالم بالسنة يجادل عليها، سنت کی جانکاری کے بیس پر کیا وہ سامنے لوگوں سے جدال کرے؟ جب تک وہ مان نہ جائیں، خم ٹھونک کر کے کھڑا رہے اکھاڑے کے میدان میں، وہ اتر جائے، منع کر کے ہی دم لیں گے؟ یجادل علیہا، کیا جواب دیا انہوں نے؟ دونوں نے جو جواب دیا وہ تھا لا، جدال نہیں کرے گا. پھر کیا کرے گا وہ؟ یخبر بالسنۃ، یخبر بالسنۃ، فإن قبل وإلا سكت، فإن قبل وإلا سكت. جس سنت کا علم اس کے پاس ہے کیا کرے گا؟ ایک اچھے عالم کی پہچان. فإن قبل، سامنے والے کے اوپر ہے، اس نے قبول کر لیا الحمدللہ، نہیں قبول کیا بات پہنچ چکی ہے، یعنی ابھی اس کا دماغ گرم ہے، ابھی خون اس کا چل رہا ہے، اوپر نیچے ہو رہا ہے، تھوڑا موقع دیں اس کو سنبھلنے کا موقع دیں. کیوں آپ بالکل ڈنڈے لے کر کے کھڑے ہیں کہ نہیں منع کر کے دم دیں گے؟ بھئی جوش میں، جذبات میں انسان کی عقل پورے طور پر کام نہیں کرتی، لیکن جب وہ پرسکون ہوتا ہے، خون اوپر سے آہستہ آہستہ اتر کر کے اپنی اپنی جگہوں پہ جب واپس جاتا ہے، اور اس کو فرصت ملتی ہے کہ اب ہمارے اوپر کوئی حملہ نہیں ہے، تو وہ ہر چیز کو ٹھنڈے دل و دماغ کے ساتھ سوچ لیتا ہے اور کسی ایک نتیجے تک پہنچ سکتا ہے. یہاں انہوں نے یہ جو بات کہی ہے، بات تو بہت پرفیکٹ ہے، تو ممکن ہے اس کو سوچنے میں، غور کرنے میں وقت لگے اور پھر وہ پلٹ کر کے آ جائے. لیکن ہمارے جدال کے نتیجے میں کبھی وہ بزد ہو کر کے ایسی چیزوں پر غور کرنا تو بہت دور کی بات، سننا پسند نہیں کرتا. یہ اس کا ایک غلط نتیجہ ہے. اگر جدال کرتا ہے کوئی انسان، تو سامنے والا کیوں رد کر رہا ہے؟ کیا وجہ ہے اس کے رد کرنے کی؟ جدال ہی وجہ بن جاتی ہے. وہ بزد ہو جاتا کہ ہمیں ایسی چیزیں قطعی قابل قبول نہیں ہیں، اور چیزیں واضح ہونے کے باوجود وہ انسان بزد اور ہٹ دھرمی کے مقام پر آ جاتا ہے. تو اس لیے ان اہل علم نے ایک اچھے عالم دین کی جو پہچان ذکر فرمائی، جسے کہ یہاں کہا گیا وقافا عند النصوص، چیزیں آ جاتی ہیں، آ جانے کے بعد خاموشی اپنے اندر پیدا کرنے کی کوشش کریں، نصوص کی بات ہے. نمبر 3، لا يتلاعب بها بعقله، عقل کا دخل نہیں. اور نصوص اگر صحیح ہیں تو عقل سلیم کے خلاف بھی نہیں ہے، خواہ ہم سمجھ سکیں یا نہ سمجھ سکیں، اگر نصوص صحیح ہیں، ثابت شدہ ہیں، تو آپ یقین رکھیں کہ وہ عقل سلیم کے خلاف نہیں ہوگی. جن لوگوں نے بھی عقل سلیم کے خلاف اسے کہنے کی بات کہی ہے، تو دو میں سے ایک احتمال ضرور آیا ہے، یا تو ثابت ہی نہیں ہے، اور یا پھر ان کا عقل عقل سلیم ہی نہیں، با
بلکہ یہ ان کی اپنی رائے ہو سکتی ہے، عقل سلیم والی گفتگو نہیں ہوگی۔ نمبر چار، کہ وہ چیزیں جو ثابت شدہ ہیں ان کے اختیار کرنے میں اس کے اندر تہاون نہ پائے جائے، کسل مندی نہ پائی جائے، لوگوں کے جذبات سے کھیلنے کے ارادے سے۔ ولا يتهاون في شأن ما ثبت بها من اجل استدرار عواطف الناس وكسب الشعبيات، تو یہ اس کی شان نہیں ہونی چاہیے۔ منہج سلف پر وہ قائم ہو، علماء کرام کی شہادتیں ہوں کہ وہ اس بات کا اہل ہے، یعنی معتبر علماء کرام، معتبر علماء کرام کی شہادتیں ہوں کہ یہ شخص اس امر کا اہل ہے، لیکن اگر شہادتیں نہ ہوں تو، اگر شہادتیں نہ ہوں تو کوئی اور راستہ ہے یا نہیں؟ کیا ہے؟ محدثین کا طریقہ سامنے رکھیں گے تو یہ دوسرا راستہ موجود ہے۔ محدثین نے جو توثیق کا راستہ اختیار کیا، روات کی توثیق کا، تو یا تو اس شخص کے بارے میں، اس راوی کے بارے میں ان کی اپنی معرفت یا کسی دوسرے کی معرفت کہ یہ ثقہ ہے یا صدوق ہے یا ضعیف ہے یا فلاں ہے، یا تو اس چیز کو اختیار کیا گیا، یا ایسی کوئی چیز نہیں ملی لوگوں کی طرف سے، ائمہ محدثین کی طرف سے، لیکن ایک چیز مل گئی اور وہ تھی ان کی مرویات۔ یہ اقوال نہیں ملے کہ بھئی یہ شخص صدوق ہے، ثقہ ہے، ضعیف ہے، کیا ہے، کچھ معلوم نہیں، لیکن معلوم یہ ہے کہ انہوں نے یہ روایتیں بیان کی ہیں۔ اچھا، یہ تو پتا ہے، ان روایات کو جمع کیجیے۔ اگر ان کی روایات معتبر روات کی، یعنی ثقہ روات کی روایتوں سے میل کھا رہی ہیں، اور اس کی تعداد، یعنی اغلبی تعداد اس سے میل کھانے والی ہے، تو یہ شخص قابل اعتبار ہے۔ اور اگر ان کی اکثر روایات معتبر روات کے روایات کے خلاف جا رہی ہیں، تو یہ شخص ناقابل اعتبار ہے۔ یہ محدثین کا ایک طریقہ تھا، اعتبار و مرویاتی ہی، محدثین کا ایک طریقہ تھا روات کے پرکھنے کا۔ آج بھی وہ طریقہ موجود ہے کہ اگر شہادتیں نہیں ہیں، یہ ثقہ ہے، صدوق ہے، ضعیف ہے، یہ اگر نہیں ہے، ہو سکتا ہے کسی ایسے علاقے سے اس کا تعلق ہو جہاں ایسے افراد نہ ہوں۔ مشہور اہل علم کسی ایسے طالب علم سے واقف نہ ہو کہ اس کے بارے میں کچھ کہیں، تو پھر کیا کیا جائے؟ جیسا کہ پچھلا کلام شیخ صالح الفوزان حفظہ اللہ کا گزرا، یہاں شیخ نے بھی اس طرح اشارہ دیا، او یشہد لہ علمہ، او یشہد لہ علمہ بمطابقتہ للکتاب والسنہ وطریقۃ السلف، کہ اس کا علم معروف اہل علم کے، معروف اہل علم سے مطابقت رکھنے والا ہے، یعنی کتاب و سنت کا علم سلف صالحین کے فہم کی روشنی میں صحیح راستے پر چل رہا ہے۔ تو جن کے اندر یہ باتیں پائی جائیں تو وہ شخص اس قابل ہے کہ اس سے علم لیا جائے، اور جو اس سے ہٹ کر کے ہے اس سے دور رہنے کی، رحمک اللہ، دور رہنے کی ضرورت ہے۔ تو یہ چند باتیں ہیں جو شیخ سلیمان الرحیلی حفظہ اللہ نے اپنی بعض آڈیو جو سوال و جواب کی شکل میں
کی نشر ہوئی ہیں ان کے اندر انہوں نے ذکر کیا ہے. اور میں معذرت خواہ ہوں کہ کافی وقت جو پچھلے درس کا تھا آج کے درس میں میں نے لیا, اور اس میں میں یہ نہیں کہہ سکتا کہ میں نے اہم اور ساری ضروری باتیں ذکر کر دی ہیں, لیکن کچھ اہم باتیں ضرور اس موضوع کے حوالے سے کہ اہل علم سے لیا جائے, کتابوں سے نہیں. اور اگر اہل علم ہمارے درمیان نہیں ہے کہ جن سے ہم لے سکیں, کتابوں ہی سے ہم لے رہے ہیں, تو کتابوں سے لینے کے بعد لوگوں کے درمیان انہیں لانے سے پہلے اہل علم پر پیش کریں, عوام الناس میں لانے سے پہلے, لوگوں کے درمیان پیش کرنے سے پہلے, اگر واقعی ہم نے نیٹ سے یا کسی اور راستے سے یا کسی کتاب سے یا کسی اور چیز سے ہم نے اگر اسے حاصل کیا ہے اور ہمیں بہت اچھی چیز لگ رہی ہے, ہم اس کو فارورڈ کرنا چاہتے ہیں, یہ کام تو ہم بڑی تیزی سے کر رہے ہیں, صحیح ہے غلط ہے وہ تو ہم سوچتے ہی نہیں, لیکن اگر ہم واقعی فارورڈ کرنا چاہتے ہیں, لوگوں کو فائدہ پہنچانا چاہتے ہیں, ہمارے اندر شوق ہے, جذبہ ہے اور اس طرح کی چیزیں ہم کرنا چاہتے ہیں, تو اس کے لیے پھر ہمیں کیا کرنا ہوگا کہ وہ چیزیں جو ہم نے حاصل کی ہوئی ہیں ان چیزوں کو قابل اعتبار اہل علم کے پاس پیش کریں. پیش کرنے کے بعد اگر وہ لائق اطمینان معلومات ہیں تو انہیں آگے بڑھانے میں کوئی حرج کی بات نہیں, چاہے وہ تحریری ہوں یا تقریری ہوں. جو بھی بیانات ہم دینا چاہتے ہیں, ہمیں لگتا ہے بیانات کافی اہم ہیں, لوگوں کے بیچ میں جانی چاہیے, ہم نے اہل علم سے نہیں سیکھا, ہم نے کہیں اور سے سیکھا ہوا ہے, بیانات جاری کرنے سے پہلے انہیں کہاں پیش کریں, قابل اعتبار اہل علم پر پیش کر کے انہی چیزوں کو آگے بڑھائیں جن کی توثیق ان کی طرف سے ہو رہی ہے. تو اگر یہ احتیاطات ہم برتتے ہیں اور علم اس راستے سے ہم حاصل کرتے ہیں یا ایسے اہل علم سے حاصل کرتے ہیں, تو امید ہے اللہ رب العالمین کے فضل سے کہ ہم فتنوں سے کافی دور رہیں گے اور وہ چیزیں ہمارے ہاتھ لگیں گی جو بالکل صاف ستھری ہیں. عبداللہ ابن عمر ابن عاص فرماتے ہیں, یوشک ان یظہر شیاطین, قریب ہے کہ شیاطین ظاہر ہوں, قد اوثقها سلیمان, جو بدھے ہوئے ہیں, یفقہون الناس فی الدین, یفقہون الناس فی الدین, لوگوں کو دینی مسائل سکھائیں گے. اصلا وہ کیا ہیں؟ وہ شیاطین ہیں انسانی شکلوں میں, اور بعض نے کہا دینک دینک انما هو لحمک ودمک فانظر عمن تأخذ خذ عن الذين استقاموا ولا تأخذ عن الذين مالوا. تو ہمیں دین کے اس حصے کی حفاظت اہل علم سے جڑ کر اپنے معروف مقامی اساتذہ کرام, اپنے معروف کہاں کے اساتذہ, مقامی اساتذہ کرام سے اسے سیکھ کر کے اور ان کی تائید حاصل کرتے ہوئے پھر اسے اگر ہم آگے بڑھاتے ہیں تو باذن اللہ یہ چیز ہمارے لیے کافی نفع بخش ہوگی, صاف ستھری ہوگی, ہمارے اپنے لیے فائدہ مند ہوگی اور امت کے لیے بھی وہ چیز نفع بخش ہوگی. اللہ رب العالمین ہمیں صاف ستھرا علم, صاف ستھرے علماء اور مشائخ کے ذریعے سے حاصل کرنے اور اس پر عمل کرنے کی توفیق عنایت فرمائے.